अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद इब्राहिम। आप देख रहे हैं स्पॉट न्यूज़, आपकी अपनी आवाज़। आइए देखते हैं आज की अहम खबरें। नाज़रीन, एक अल्लाह और एक रसूल को मानने वाले मुसलमान ऐसे बटे हुए हैं जहां अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बातों को अहमियत नहीं बल्कि मसलकी इख्तिलाफात को ज़्यादा अहमियत दी जा रही है। नाज़रीन, हैदराबाद टोली चौकी के इलाके वृंदावन कॉलोनी में एक मस्जिद है जिसका नाम मस्जिद इलाही रखा गया है। इसकी खूबसूरती यह है कि यहाँ हर हफ्ते हर जमात से ताल्लुक़ रखने वाले उलमाए दीन को बुलाया जाता है और कोशिश ये की जाती है कि आपसी इख्तिलाफात को ख़त्म किया जाए और उम्मत मुस्लिमा में इत्तिहाद पैदा हो। रमज़ान में मस्जिद इलाही की रौनक और भी बढ़ जाती है। यहाँ मस्जिद की कमेटी की जानिब से इफ्तार और ताम का इंतज़ाम पूरे रमज़ानुल मुबारक के महीने में रखा जाता है। वृंदावन एजुकेशनल एंड वेलफेयर ट्रस्ट के ट्रस्टीज़ जनाब एडवोकेट शरफुद्दीन अनवर साहब, जनाब सैयद ग़ियासुद्दीन साहब, जनाब सैयद क़दीर अहमद साहब, डॉक्टर मोहम्मद खलीक़ साहब, जनाब बुरहानुद्दीन साहब और जनाब मोहसिन बिन सालेह साहब की कोशिशों और इन सब की मिली खिदमत इस ट्रस्ट से अल्लाह की रज़ा और उसकी खुशनुदी की खातिर होती है। स्पॉट न्यूज़ और उसकी सारी टीम की जानिब से इन सब को सलाम और दुआ है कि इसी तरह से उम्मत मुस्लिमा में इत्तिहाद और आपस में भाईचारगी वाले कामों को जारी रखे। साथ ही साथ उम्मत मुस्लिमा से भी गुजारिश है कि एक और नेक बन जाओ। मैं शाहिद हुसैन, स्पॉट न्यूज़, हैदराबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एडवोकेट शरफुद्दीन अनवर, चेयरमैन ट्रस्ट वृंदावन एजुकेशन एंड वेलफेयर ट्रस्ट, जिसके तहत मस्जिद इलाही भी जो है ज़ेर इंतज़ाम है, आपसे मुखातिब हूँ। मस्जिद इलाही टोली चौकी वृंदावन कॉलोनी में एक ऐसी वाहिद मस्जिद है जहाँ पर इस्लामी सेंटर की तर्ज पर जो है मुख्तलिफ़ कोर्सेस मुनक़िद किए जाते हैं और यहाँ पर एक लाइब्रेरी का इंतज़ाम है और नमाज़ों के लिए सेलर में हमेशा ख़वातीन के लिए भी इंतज़ाम रहता है। ख़ासतौर से रमज़ान में ख़वातीन आते हैं और उसके अलावा जो है रमज़ान में इफ्तार के बाद खाने का भी लुज़ुम है और अल्हम्दुलिल्लाह जो है मुख्तलिफ़ यहाँ पर उमूर जैसे कि सोशल एलिमेंट्स वगैरह के लिए कुछ उनको रोकने के लिए कई इंतज़ाम और फैमिली काउंसलिंग सेंटर है। बहरहाल हमारे और भी ट्रस्टी हजरात हैं, जनाब सैयद क़दीर अहमद साहब, सैयद ग़ियासुद्दीन साहब, डॉक्टर खलीक़ साहब और बुरहानुद्दीन साहब और हमारे मुफ्ती और इमाम और मुफ्ती रियाज कासिम साहब भी यहाँ पर मौजूद हैं, वो भी आपको बताएंगे। मैं एक से गुजारिश करूँगा कि आप अपने इस बारे में आप ख्याल रखें। डॉक्टर मोहम्मद खलीक़ साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं भी यहाँ इस मस्जिद का ट्रस्टी हूँ। ट्रस्ट के अंदर में जो मस्जिद है इस ट्रस्ट का मैं मेंबर हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह ये मस्जिद 2015 से शुरू हो गई है, रमज़ान के महीने से, और इसमें जो है ना काफ़ी इसकी नौयत अलग अंदाज में है मस्जिद की कि वो कोई मसलक वगैरह सारे मसलकों के लोगों को यहाँ पर इनवाइट करते हैं। इसमें जो है ना संडे के दिन प्रोग्राम भी रखते हैं, एक आलिम, शहर के मशहूर आलिम वगैरह को बुला के हम जो है उसको इनके बारे में, दीन के बारे में मालूमाती दर्स वगैरह करवाते हैं और इसमें काफ़ी प्रोग्राम्स है, सोशल काम भी है, लोगों की फैमिली काउंसलिंग है, बच्चों को एजुकेशन करने के लिए अभी आधार कार्ड वगैरह का अपडेट करने का भी काम किया। मुख्तलिफ़ काम यहाँ पर हम अंजाम दे रहे हैं। तो इसमें बढ़ चढ़ के सभी लोग आपस में मोहब्बत से, इत्तेफाक से, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, कोई चीज़ ना इत्तेफाकी के हटा के हम मोहब्बत से सब आपस में काम अंजाम देते हैं। इसका बहुत ही अच्छे अंदाज में काम चल रहा है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सैयद ग़ियासुद्दीन वृंदावन एजुकेशन और वेलफेयर ट्रस्ट का जो है वन ऑफ द ट्रस्टी हूँ। जैसा हमारे शरफुद्दीन अनवर साहब और डॉक्टर खलीक़ साहब ने बताया कि मस्जिद के तहत काफ़ी सारे प्रोग्राम चलते हैं, तो मैं एक बात जो है इसको एक्सटेंड करते हुए बताता चलूँ कि
لائبریری ہماری جو ہے 2 سال پہلے جو قائم ہوئی تھی، اس کے تحت جو ہے کافی سارے کورسز کنڈکٹ کیے گئے پچھلے 2 سالوں میں، اور ہم نے جو ہے تقریباً 100-150 بچوں کو جو ہے سرٹیفکیٹ کورسز کروا کے ان کو سرٹیفکیٹس بھی عطا کیے. اور جیسا کہ یہ سیوا میں جتنے بھی کام ہوتے ہیں ہمارے مسجد میں وہ کام بھی انجام دیے جاتے ہیں. اور ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ کمپیوٹر لیب ہے ہمارے پاس، جہاں پہ 10 کمپیوٹر اور ایک ہائی اسپیڈ سرور بھی ہے اور پرنٹر وغیرہ بھی ہے. تو یہ سب کام جو ہے ہمارے چیریٹیبل ٹرسٹ کے ذریعے انجام دیے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ امید ہے کہ آگے بھی یہ سب پروگرام چلتے رہیں گے. اور جیسا آپ لوگوں نے بتایا کہ یہاں پہ افطار کا پروگرام تقریباً 3 سال سے چل رہا ہے. الحمدللہ تقریباً 400-500 جو ہے رمضان میں یہاں پہ افطاری کرتے ہیں. یہاں پہ بہت اچھی طریقے سے چل رہے ہیں سارے کام، تو امید ہے کہ آگے بھی چلتے رہیں گے. تو آپ سب کی جو ہے اس میں تعاون رہا ہے. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، تم لوگ آپس میں متحد ہو کر کے رہو، اپنے اندر اختلافات پیدا نہ کرو. دوسرے موقع پہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، کہ تم اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. اگر آپس میں انتشار پیدا کرو گے، آپس میں لڑو گے جھگڑو گے تو تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. میں سمجھتا ہوں کہ ان 2 آیتوں کے تحت الحمدللہ اس مسجد کے اندر کام ہوتا ہے. تمام مسالک کے لوگوں کو متحد رکھا جاتا ہے، اور الحمدللہ جس دن سے مسجد کی تعمیر ہوئی ہے اس کے بعد سے لے کر کے اب تک اور انشاءاللہ تا قیامت یہ سلسلہ چلتا رہے گا کہ ہر اتوار کو مختلف مسالک کے علماء کرام کو بلایا جاتا ہے اور ان کا درس ہوتا ہے. الحمدللہ اس سے بہت فائدہ ہوتا ہے امت کو، اور خصوصی طور پر خواتین کو بھی دعوت دی جاتی ہے. ان کے لیے سیلر میں انتظام کیا گیا ہے اور باقاعدہ ان کے پڑھنے لکھنے کا بھی انتظام کیا گیا ہے. لائبریری بھی قائم کی گئی ہے. بلا تفریق مذہب ملت ہر ایک آ کر کے اسے استفادہ کرتا ہے. کمپیوٹر کورس بھی رکھا گیا، اس سے نہ جانے کتنے بچے استفادہ کر چکے ہیں. اسی طریقے سے آفس ہے جس کے اندر کاؤنسلنگ سینٹر قائم کیا گیا ہے. کئی ایک ایسے جھگڑے کی نوبتیں آئی ہیں، الحمدللہ ان کا تصفیہ کیا گیا ہے اور آپس میں متحد ہو کر کے وہ رہ رہے ہیں. بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج امت کے اندر جو اختلافات ہیں ان اختلافات کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تحت اپنے اپنے مسلکوں پر عمل کرتے ہوئے متحد ہونے کی ضرورت ہے. جب کوئی دشمن حملہ کرتا تو یہ نہیں دیکھتا کہ آپ کس فرقے ہیں، بلکہ مسلمان ہیں تو ہر ایک کو کاٹ دیا جاتا ہے، مار دیا جاتا ہے. لہٰذا ہمارے اندر بھی اتحاد ہونا چاہیے، ہمارے اندر بھی اتفاق ہونا چاہیے. کوئی مسلک، کوئی دیوبندی، کوئی بریلوی، کوئی اہل حدیث نہیں. الحمدللہ ہماری اس مسجد کے اندر اہل حدیث علماء بھی کرام آتے ہیں. ہماری مسجد کے اندر علماء دیوبند بھی آتے ہیں. ہماری مسجد کے اندر علماء جماعت اسلامی بھی آتے ہیں. ہماری مسجد کے اندر علماء بریلی بھی آتے ہیں. ہر ایک کو ہم لے کر کے چلتے ہیں، اور یہی اس امت کا وطیرہ بھی ہے اور امتیاز بھی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد صحابہ کرام کے اندر اختلافات پیدا ہوئے، لیکن ان لوگوں نے اختلافات کو اس طرح ہوا نہیں دی کہ آپس میں وہ لوگ مختلف ہو جائیں، آپس میں لڑنے جھگڑنے لگے جیسا کہ آج ہو رہا ہے. بہرحال آج ہم اس نیوز چینل کے ذریعے سے ہر ایک کو یہ دعوت دیتے ہیں کہ ہم سب مل کر کے متحد ہو کر کے اپنے اسلامی تشخص کو برقرار رکھیں اور امت کو یکجا ہونے کی دعوت دیں. امت کو نمازی بنانے کی کوشش کریں، امت کو قرآن کریم کی تعلیم دینے کی کوشش کریں، اور امت کو یہ دعوت دیں کہ جس طرح صحابہ کرام کے زمانے کے اندر لوگ مسجدوں کو پر کیا کرتے تھے، آج پھر ہم اپنی مسجدوں کو پر کرنے والے بن جائیں، ورنہ ہمارا حشر بھی دوسروں کی طرح ہو جائے گا. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تمام مسجدوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد نبوی کی طرح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وہاں صرف نماز نہیں پڑھائی جاتی تھی بلکہ وہاں درس بھی ہوتا تھا، وہاں تصویہ بھی ہوتے تھے، وہاں مختلف ممالک کے وزراء بھی آیا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمام کام امور جان دیا کرتے تھے. لہٰذا آج میرا یہی ہر ایک سے مشورہ ہے کہ ہم اپنی مسجدوں کو وسعت دیں، اپنی مسجدوں کے اندر یہ سارے کے سارے کام انجام دینے کی کوششیں کریں. جس طرح ہماری یہ مسجد ہے، ہم سب مل کر کے دعا کریں کہ اللہ ہماری اس مسجد کو مرکز بنائے، ہماری اس مسجد کو منبع بنائے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.